امام علی علیہ السلام نے ایک خط والی بصرہ عثمان بن حنیف کے نام لکھا جس میں آپ عثمان بن حنیف کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، صحرائی پودوں کی آگ زیادہ پائیدار ہوتی ہے، وہ لوگ جو زمانے کے نشیب و فراز اور اچھے برے حالات سے گزرے ہیں اور جنہوں نے سختیاں اور مصائب جھیلے ہیں، وہ ان لوگوں کی نسبت جو ناز و نعام میں پلے ہیں زیادہ مضبوط اور طاقتور ہوتے ہیں۔ فرق ہے اس طاقت میں جو اندر اور باہر سے جوش مارتی ہو اور اس میں جو بیرونی مدد کی محتاج ہو۔ بات تو یہ ہے کہ باطنی استعداد اور غیر محدود باطنی طاقت کا ظہور ہو۔ امام علی فرماتے ہیں کہ یہ مت کہو کہ یا اللہ میں فتنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں، کیونکہ کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آپ نے فرمایا یہ کہو، اللہم انی اعوذ بکا من مدلات الفتن، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں گمراہ کرنے والے فتنوں سے، یعنی پناہ مانگتا ہوں فتنے کے ان پہلوؤں سے جو گمراہ کرنے والے ہیں۔